اپنی حکومت بنانے کے لیے نہیں بلکہ اعلیٰ عدلیہ کے اس رتبے تعظیم اور قدر و قیمت کو بحال کرنے کے لیے پوری قوم کے ساتھ سڑکوں پر نکلے۔ جو تصویر لیک ہونے کی تحقیقات نہ کر سکے وہ باقی کیا تحقیقات کریں گے؟ آج آخر کار یہ مان لیا گیا ہے کہ ہاں یہ جو لیکنگ ہوئی ہے اور یہ چیزیں ہوئی ہیں یہ جے آئی ٹی کے ساتھ منسلک ہیں۔ اپنے ان کو ریکارڈ کو پیش کرنے میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں اور پیش نہیں کر رہے۔ خدشات کا اظہار کیا تھا، بارہا کیا تھا کہ سٹنگ پرائم منسٹر کے خلاف انویسٹیگیشن آسان نہیں ہوگی اور اداروں کے سربراہان اور ادارے استعمال کیے جائیں گے۔